السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. معزز السامعين، جناب تابش ریحان صاحب کے نعتیہ اشعار کو ترنم کا جامع پہنانے کی کوشش کی ہے، بلا کسی تمہید کے نعت پاک کا مطلع پیش خدمت ہے، سماعت کریں اور درود شریف کا نظرانہ بھی پیش کرتے جائیں۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ سرور کونوں مکان کی سروری بھی خوب ہے، سروری بھی خوب ہے، سرور کونوں مکان کی سروری بھی خوب ہے، سروری بھی خوب ہے، اور ان کے در سے پھیلی روشنی بھی خوب ہے، اور ان کے در سے پھیلی روشنی بھی خوب ہے، سروری بھی خوب ہے، روشنی بھی خوب ہے۔ سہیلی الفت میں ان کی ہنس کے سب رنج و علم، ہنس کے سب رنج و علم، سہیلی الفت میں ان کی ہنس کے سب رنج و علم، ہنس کے سب رنج و علم، عاشقان مصطفیٰ عاشقی بھی خوب ہے، عاشقان مصطفیٰ کی عاشقی بھی خوب ہے، عاشقی بھی خوب ہے، کفر و باطل کے جہاں سے سارے بادل چھٹ گئے، سارے بادل چھٹ گئے، کفر و باطل کے جہاں سے سارے بادل چھٹ گئے، سارے بادل چھٹ گئے۔ بے شک بے شک، سرور عالم صلی اللہ، سرور عالم کی تشریف آوری بھی خوب ہے، سرور عالم کی تشریف آوری بھی خوب ہے، تشریف آوری بھی خوب ہے، ہر گھڑی بہتے ہیں دھارے رحمت و انوار کے، رحمت و انوار کے، رحمت و انوار کے، ہر گھڑی بہتے ہیں دھارے رحمت و انوار کے، رحمت و انوار کے، دوست و شہر مدینہ
کی گلی میں دوست شہر مدینہ کی گلی بھی خوب ہے کی گلی بھی خوب ہے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ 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 دیکھ کر شمس و قمر ہے شرمسار شمس و قمر ہے شرمسار شمس و قمر ہے شرمسار اللہ اللہ دیکھ کر شمس و قمر ہے شرمسار شمس و قمر ہے شرمسار آپ کے روئے روشنی بھی خوب ہے آپ کے روئے حسینی روشنی خوب ہے روشنی بھی خوب ہے روشنی بھی خوب ہے دیکھ کر تجھ کو فلک پر سب ستارے ماند ہیں سب ستارے ماند ہیں دیکھ کر تجھ کو فلک پر سب ستارے ماند ہیں سب ستارے ماند ہیں ذرۂ طیبہ ذرۂ طیبہ تیری رخشندگی بھی خوب ہے ذرۂ طیبہ تیری رخشندگی بھی خوب ہے رخشندگی بھی خوب ہے آخری شعر سماعت کریں جھوم کر پڑ اس طرح ارباب محفل سب کے سب ارباب محفل سب کے سب جھوم کر پڑ اس طرح ارباب محفل سب کے سب ارباب محفل سب کے سب کہہ اٹھے تابش تیری نعت نبی بھی خوب ہے کہہ تابش تیری نعت نبی بھی خوب ہے نعت نبی بھی خوب ہے سرور کونوں مکان سرور کونوں مکہ کی سروری بھی خوب ہے اور ان کے در سے پھیلی روشنی بھی خوب ہے روشنی بھی خوب ہے روشنی بھی خوب ہے قاری صاحب کا پڑھنے کا انداز خوب ہے ماشاءاللہ بہت شکریہ قاری صاحب بارک اللہ